جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیا حال ہے دوستوں، قانونی ٹی وی چینلز کو میرے دوستوں کو سلام ہو۔ دوستوں، میں نے ایک ویڈیو پہلے لگائی تھی کہ جو ریٹائرڈ ملازمین ہیں پاکستان کے، پنجاب کے، سندھ کے، ان سب کے لیے جن کا بھی گروپ انشورنس کے پیسے ڈیورنگ سروس کٹتے رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کے لیے ایک پشاور ہائی کورٹ میں رٹ کی گئی تھی جو منظور ہوئی، پھر سپریم کورٹ میں ڈپارٹمنٹ گیا، ان کی خارج ہوئی، تو انہوں نے یہ اجازت دے دی کہ جو لوگ ریٹائر ہو گئے ہیں ان کو بھی پینشن، جو گروپ انشورنس والی پینشن ہے، وہ ملنی چاہیے۔ یہ لیکن بلوچستان میں اور کے پی کے میں اس کے اوپر عمل ہو گیا ہے، وہاں قانون بن گیا ہے، لیکن ہماری ابھی پنجاب کی بزدار حکومت نے کوئی قانون نہیں بنایا، سندھ کے مراد علی شاہ نے بھی ابھی کوئی قانون نہیں بنایا، تو لہٰذا ہمیں یہاں پہ ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشنز کرنی پڑ رہی ہیں کہ جی ہمیں بھی دیا جائے۔ تو ابھی یہ تمام دوستوں کو میں دو وضاحتیں کر دوں، ایک تو یہ سب نے کہا ہے جی کہ اس میں کون کون سے لوگ شامل ہیں، تو اس میں ہر وہ بندہ شامل ہے ملازم ایک گریڈ سے لے کے 22 گریڈ تک جس کی بھی گروپ انشورنس کٹتی رہی ہے ڈیورنگ سروس، اس کو پتہ ہے جس کی بھی کٹتی رہی ہے، کچھ بینکوں والوں نے، پرائیویٹ والوں نے کی ہے، وہ اس میں نہیں آتے، لیکن جن کی بھی گروپ انشورنس کٹتی رہی ہے وہ اس کا کلیم کر سکتے ہیں اور ریٹ کر سکتے ہیں، اور ابھی ہماری ہائی کورٹ نے اس کو الاؤ نہیں کیا۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی جو ہی ریٹ کریں گے تو مل جائے گا، ابھی ہماری ریٹ پٹیشن نے منظور ہونا ہے، وہ جسٹس امیر بھٹی صاحب لاہور ہائی کورٹ ہیں، ان کے پاس تمام ریٹیں پینڈنگ ہو گئی ہیں، کافی ساری سینکڑوں کی تعداد میں وہاں پہ ریٹ پٹیشنیں آ گئی ہیں، اور آپ بھی وہ ریٹ کر سکتے ہیں، آپ بھی وہ ریٹ کر سکتے ہیں۔ میں نے کافی کوئی 50 کے قریب ریٹ لوگوں کی میں نے کر دی ہیں، تو وہ ابھی پینڈنگ پڑی ہیں، اس کا جو ہی فیصلہ آیا، تو جب فیصلہ آئے گا تو پہلے ان کو پیسے ملیں گے جو جنہوں نے یہ ریٹ کی ہے، تو بعد میں اگر کوئی قانون بنا تو وہ سب کے لیے بنے گا، فی الحال ان کو ہی پیسے ملیں گے جنہوں نے ریٹ پٹیشن دائر کی ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ اور دوسرا، میں سندھ والے دوستوں نے مجھے بڑا وہ فون کر کے مجھے کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ایکسپرٹ ہیں تو آپ ہی ہمارا یہ کام کریں، تو میں نے انشاءاللہ ان کو یہ ویڈیو کے ذریعے بھی بتا رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے جمعے والے دن جو ہے نا وہ میں کراچی جاؤں سندھ کے لوگوں کی پٹیشن دائر کرنے کے لیے، تو جو لوگ یہ انڈیویجول فون کر رہے ہیں وہ میرے اس فون پہ رابطہ بھی کر کے دوبارہ کنفرم بھی کر سکتے ہیں، 03004725752، اور میں ہمیشہ نام بتاتا ہوں، وہ سارے مجھے کہہ رہے ہیں جی اپنا نام بھی بتایا کریں، ملک منصف عوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، تو کائنڈلی یہاں اس نمبر پہ میرے ساتھ آپ رابطہ کر کے مزید وضاحت کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ کال جو ہے وہ 6 سے 8 بجے تک ہو، تو میں آپ کو انشاءاللہ فری جو ہے نا وہ مشورہ دے سکتا ہوں قانونی، اور بھی اس کے علاوہ بھی کوئی مشورے ہو تو میں وہ دیتا رہتا ہوں، آپ کو بھی انشاءاللہ دوں گا، تو ریٹ کرنے کے لیے بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، یہ وضاحت ضروری تھی جو میں نے کر دی ہے، تھینک یو۔